सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने पड़ते हैं। और सबसे पहले आपको बताएं कि रहनुमा नून लीग तलाल चौधरी पर तशद्दुद किसने किया, वजूहात क्या थीं। तहकीकात के लिए पुलिस की 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई है। बयान रिकॉर्ड करने के लिए पुलिस टीम लाहौर के नेशनल हस्पताल पहुंची तो तलाल चौधरी हस्पताल से जा चुके थे। तलाल चौधरी तशद्दुद केस की तहकीकात के लिए फैसलाबाद पुलिस ने 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है, जबकि मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने भी मामले पर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना दी है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जानेंगे। फैसलाबाद से फरजाना सिद्दीक हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि लाहौर से हमें अपडेट करेंगे उमर असलम। फरजाना, पहले आपकी जानिब आते हैं, ये बताइएगा कि अब तक की पेशरफ्त क्या है इस केस में। जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई गई है उसकी जानिब से अब तक क्या कुछ तहकीकात की गई हैं इस सिलसिले में? जी बिल्कुल, तलाल चौधरी पर जो तशद्दुद हुआ था उसके हक़ाइक़ क्या थे, उनको तशद्दुद का निशाना किसने बनाया है, वजूहात क्या थी, इस पर पुलिस की जानिब से 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई थी। ASP पीपल्स कॉलोनी अब्दुल खालिक इस कमेटी के सरबराह थे, जबकि बकाया 3 मेंबर्स में SHO मदीना टाउन राय आफ्ताब, SHO थाना वुमेन फरा बतूल, जबकि चौकी इंचार्ज बिलाल इफ्तिखार भी इस कमेटी में शामिल थे। ये कमेटी आज फैक्ट फाइंडिंग के लिए जब आयशा रजब के घर के बाहर पहुंची हैं तो आयशा रजब घर में मौजूद नहीं थी, ताहम चारों मेंबर घर के अंदर दाखिल हुए। ASP अब्दुल खालिक की जानिब से मुलाजिम से पूछा गया कि आयशा रजब कहाँ है, वो उनका बयान कलम बंद करने आए हैं, जबकि मुलाजिम की जानिब से कहा गया कि वो घर पे मौजूद नहीं है बल्कि वो शहर से बाहर गई हैं, जिस पर कमेटी बाहर आ गई और मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के सरबराह ASP अब्दुल खालिक का कहना था कि इनका राब्ता नहीं हो सका है आयशा रजब से। हो सकता है कि ये कमेटी अब इस्लामाबाद में भी जाए और या फिर फोन पर जो है वो बयानात कलम बंद किए जाए, ताहम उसके बाद ये कमेटी लाहौर की जानिब रवाना हुई कि तलाल चौधरी के जो बयानात हैं वो कलम बंद किए जा सके। ठीक है फरजाना, साथ रहिएगा। उमर असलम, आप बताइएगा कि लाहौर ये कमेटी आई थी और बयान भी कलम बंद किया जाना था तलाल साहब का, लेकिन यहाँ पर तलाल चौधरी साहब मिले नहीं हैं, वो पहले ही अस्पताल से जा चुके थे। क्या इसकी वजूहात सामने आई हैं? क्या इस बारे में मजीद इत्तलात मौसूल हो रही हैं? जी बिल्कुल, फैसलाबाद से जो तहकीकाती टीम थी पुलिस की वो आज जो है वो नेशनल हॉस्पिटल पहुंची तो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक MNA तलाल चौधरी का बयान रिकॉर्ड करवाने के हवाले से कि उन पर किस तरीके से तशद्दुद हुआ और कौन लोग हैं जिन्होंने वो तशद्दुद किया, इस हवाले से जब वो बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए ASP अब्दुल खालिक की सरबराही में फैसलाबाद से जब पुलिस की टीम नेशनल हॉस्पिटल पहुंची तो हस्पताल ने आगाह किया कि तलाल चौधरी जो है वो पहले कुछ देर चंद घंटे कबल जो है वो हस्पताल से वापस रवाना हो चुके हैं। उनके ड्यूज़ भी जो थे, तमाम अखराजात जो खर्चे अखराजात आए थे वो उनके भाई ने अदा कर दिए हैं। जबकि फिर ASP अब्दुल खालिक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज वो खसूसी तौर पर जो है वो तलाल चौधरी का बयान रिकॉर्ड करवाने आए थे। उनका कहना था कि इस सिलसिले में तहकीकात की जा रही हैं कि इस हवाले से हक़ाइक़ मालूम किए जा रहे हैं। और इसी सिलसिले में आज जो है वो जब यहाँ लाहौर पहुँचे तो उन्हें मालूम हुआ कि तलाल चौधरी जो है वो कुछ देर कबल हस्पताल से डिस्चार्ज होकर वापस रवाना हो चुके हैं। आयशा रजब के बयान के हवाले से भी ASP अब्दुल खालिक का कहना था कि वो बयान भी अभी तक रिकॉर्ड नहीं हो सका था। हम उनका कहना था कि अब कोशिश करेंगे कि जल्द अज जल्द जो है वो तलाल चौधरी का बयान रिकॉर्ड किया जा सके। जी ठीक है, दोनों फरीकैन के बयानात नहीं हो सके रिकॉर्ड। बहुत शुक्रिया उमर असलम, आपका भी। फरजाना सिद्दीक, आपका भी बहुत शुक्रिया। और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली का इंतखाबी इस्लाहात के लिए बुलाया गया इजलास मुस्तरद कर दिया। उनका कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान हसास कौमी मामला और कश्मीर कौस से जुड़ा है, मौजूदा हुकूमत इसे अपनी सियासत की भेंट ना चढ़ाए। उन्होंने मजीद कहा कि वफाकी हुकूमत गिलगित में शफाफ और आज़ादाना इंतखाबात में रुकावट ना बने, हुकूमती फस्ताई और आमराना रवैये को देख कर ताउन ना करने का फैसला किया है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली का इंतखाबी इस्लाहात के लिए बुलाया गया इजलास मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान हसास कौमी मामला और कश्मीर कौस से जुड़ा है, मौजूदा हुकूमत इसे अपनी सियासत की भेंट ना चढ़ाए। उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि वफाकी हुकूमत गिलगित में शफाफ और आज़ादाना इंतखाबात में रुकावट ना बने, हुकूमती फस्ताई और आमराना रवैये को देखते हुए ताउन ना करने का फैसला किया है। पीपल्स पार्टी ने भी गिलगित बल्तिस्तान से मुतल्लिक स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से बुलाए गए इजलास को मुस्तरद कर दिया। नईर बुखारी कहते हैं कि स्पीकर की जानिब से इजलास तलब किया जाना इख्तियारात से तजावुज़ है। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में वफाक की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। उन्होंने मुतालबा किया कि इंतखाबात में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान, एडमिनिस्ट्रेटिव अफसरान के बजाय जुडिशल अफसरान को लगाया जाए। सिटिंग मिनिस्टर उस
اس انتخابی حلقے میں نہیں جائے گا اور مداخلت نہیں کرے گا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں چیف الیکشن کمشنر گلگت سے کہ آپ پابندی لگائیں کہ پاکستان سے کوئی وفاقی وزیر، کوئی کابینہ کا ممبر، کوئی اسپیشل اسسٹنٹ جو ہے انتخابات میں مداخلت نہ کرے، اور ان کو جلد سے جلوس کرنے پہ ان پہ پابندی ہونی چاہیے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اسپیکر نے کس قانون، آئین اور رولز کے تحت پاکستان کے پارلیمانی لیڈرز کو بلایا۔ 15 نومبر کو الیکشن ڈیٹ دے دی ہے گلگت بلتستان میں۔ اب ہم سمجھتے ہیں کہ انتخابی عمل شروع ہے، اور اس انتخابی عمل میں چیف الیکشن کمشنر جو ہیں گلگت بلتستان الیکشن کمیشن کے، ان سے ہمارے مطالبات، ایڈمنسٹریٹو آفیسرز کو ریٹرننگ آفیسرز لگایا گیا۔ تو پیپلز پارٹی نے بھی گلگت بلتستان سے متعلق اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے بلائے گئے اجلاس کو مسترد کر دیا ہے۔ نیر بخاری کہتے ہیں کہ اسپیکر کی جانب سے اجلاس طلب کیا جانا اختیارات سے تجاوز ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن قمر دلشاد سے۔ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ پیپلز پارٹی نے جو اجلاس ہے اس کو مسترد کیا ہے اور اسپیکر کی جانب سے اجلاس طلب کیے جانے کو اختیارات سے تجاوز قرار دیا ہے، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اصولی طور پر تو جس وقت گلگت بلتستان میں الیکشن ہو رہے ہیں اس پر اسپیکر قومی اسمبلی کا تو کوئی آئینی اور قانونی طور پر تو کوئی کردار نہیں ہے۔ یہ سارے معاملات جو ہیں یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ چل رہی ہے گلگت بلتستان میں، یہ انہی کے یہ فرائض میں شامل ہے کہ وہ اپنے انتخابات کو صاف شفاف کرنے کے لیے وہ کیا انتظامات کرتے ہیں۔ اس میں تو قومی اسمبلی کے اسپیکر کا تو بعد نظر میں کوئی بھی رول یا کردار آئینی اور قانونی طور پر مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ اس لحاظ سے ایک اہم بات یہ ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بلانا، جب الیکشن ہو رہے ہیں تو پارلیمانی کمیٹی کے تو فرائض میں شامل ہی نہیں ہیں۔ وہ تو گلگت بلتستان ایک سیمی قسم کا وہ صوبہ ہے، وہ جس کے تحت اپنا ان کا گورنر ہے، ان کا وزیر اعلیٰ ہے، ان کا چیف جسٹس ہے، اور اس کے بعد ان کا الیکشن کمیشن بھی علیحدہ ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ ہمارا الیکشن کمیشن سے کوئی تعلق نہیں ہے گلگت بلتستان سے، ان کا اپنا الیکشن کمیشن ہے گلگت بلتستان کا۔ تو یہ سارے ان کے فرائض میں شامل ہیں کہ وہ ان سے اپنے مطالبات کریں، اس طرح سے کرنا ہے۔ اور چیف الیکشن کمیشن گلگت بلتستان جو ہے وہ کیا فیصلہ کرتا ہے کہ آیا ریٹرننگ آفیسر ایگزیکٹو سے لینے ہیں یا جوڈیشری سے لینے ہیں، تو وہ پھر چیف الیکشن کمشنر جو گلگت بلتستان کی جو سپریم کورٹ ہے، ہائی کورٹ ہے، ان کی مشاورت کے بعد وہ فیصلہ کرنے کے مجاز ہیں۔ اس پر میری ناقص رائے کے مطابق تو ہمارے آنریبل اسپیکر صاحب کا تو اس میں کوئی اہم رول کوئی بھی نہیں ہے۔ لیکن ہاں، اگر جب یہ آئندہ اگر کوئی قانون سازی کرنی ہے، جیسے کہ خبریں آ رہی ہیں کہ آرٹیکل 1 میں تبدیلی لا کر اس کو کوئی صوبہ بنانا چاہتے ہیں، اس میں مشاورت کر سکتے ہیں۔ وہ تو ظاہر ہے وہ اسپیکر کے اختیارات میں شامل ہے کہ بھی ہم نے کوئی آئندہ صوبہ بنانا ہے تو آرٹیکل 1 جو ہے ہمارا کانسٹیٹیوشن کا نمبر 1 پہلا آرٹیکل 1 جو ہے جس میں کہ فیڈریشن کی تمام ریاستوں کا ذکر ہے، تو وہاں وہ اس پر مشاورت کر سکتے ہیں جی، لیکن الیکشن کے بارے میں مشاورت کرنے کے مجاز نہیں ہے۔ یہ ہماری ناقص رائے ہے۔ جی ٹھیک ہے، قمر دلشاد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کراچی میں شارع قائدین پر جماعت اسلامی کے حقوق کراچی مارچ کا آغاز ہو گیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق مارچ کے شرکاء سے خطاب کر رہے ہیں۔ کراچی میں اور 112 روپیہ پشاور میں ڈیزل کی قیمت میں، پٹرول کی قیمت میں، میرے پیارے بھائیوں، جو ہر انسان کی ضرورت ہے اس دوائی کی قیمتوں میں اضافہ، یہ ہمیں ناقابل قبول ہے۔ پاکستان کی اس وقت جو امن و امان کی صورتحال ہے، پہلے بڑے لوگوں کو خطرہ تھا، آج ہمارے ملک میں ہمارے بچے بھی محفوظ نہیں ہیں۔ کراچی کا مروا ہو 5 سال کا جلایا گیا اور لاش ان کے والد کے حوالہ کیا گیا۔ نوشہرے کا عوض نور ہو، اسلام آباد کا فرشتہ ہو، ڈیرہ اسماعیل خان کا شریفہ ہو، آج ہمارے ملک میں 5 اور 6 سال کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں۔ خارجہ پالیسی تباہ ہے۔ آج کشمیر کو انڈیا نے ہڑپ کیا اور سقوط ڈھاکہ کے بعد سقوط کشمیر ہو گیا ہے، لیکن ہماری حکومت عوام کو مطمئن کرنے کے لیے ہوائی فائرنگ کر رہی ہے تاکہ گرد و غبار میں ان کی اصل کارکردگی
कोई न दे के हुकूमत कहती है नया पाकिस्तान के लिए पुरानी मिस्त्री लाए गए। इनके कैबिनेट को देके 13 अपराध पीपल पार्टी के वजीर है, 8 अपराध मुस्लिम लीग काब के वजीर है, 4 अपराध मुस्लिम लीग नून के साबिका, बाकी MKM के और मशीर बाहर से लाए गए। उस तरह जिस तरह कोई हनीमून मनाने के लिए पाकिस्तान आया हो, ये तमाम मिस्त्री मिलकर भी एक शहर को ठीक नहीं कर सके, एक कराची का मसला हल नहीं कर सके। एक पेशावर में BRT का मंसूबा शुरू किया था, इफ्तिताह भी हुआ और जैसा वो मंसूबे पर गाड़ियां चलने लगी सड़क पर, 5 गाड़ियों ने सड़क पर खड़े होकर खुदकुशी की कि हमारे अंदर चलने की सकत नहीं है। कौन जिम्मेदार है? 70 अरब से ज्यादा रुपया पाकिस्तान का नुकसान हुआ, कौन जिम्मेदार है? इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, इन तीनों बड़ी जमातों ने आपके शहर को भी तबाह किया और पाकिस्तान को भी तबाह किया। इनके पॉलिसियां एक है, वर्ल्ड बैंक और IMF की गुलामी की पॉलिसियां, इनकी खारिजा पॉलिसियां एक है, इनका लोटा कल्चर की पॉलिसियां एक है, FATF के गुलामी पर राजी होने की पॉलिसियां एक है। इसलिए हमने अज़म किया है कि हम मुल्क भर में अवाम की तर्जुमानी करेंगे। आज ये लोग कहते हैं कोरोना वायरस की बीमार कम है और टेस्ट मनफी आ रहे हैं, ये ठीक है। अल्लाह के फजल और करम से कोरोना वायरस की बीमारान कम है, लेकिन मालूम होना चाहिए कि जहनी बीमारों में इजाफा हुआ, डिप्रेशन में इजाफा हुआ और डिप्रेशन की वजह से बच्चे बीमार, माए बहनें और बेटियां बीमार, इसलिए कि बच्चे महफूज नहीं है और नाने शबीना के लोग मोहताज बनाए गए हैं। इस हुकूमत ने खुद जब वज़ीर आज़म कहते हैं कि माफियाज की हुकूमत है, तो उनके दाएं और बाएं माफियाज मौजूद है। ये ड्रग माफिया मौजूद है, लैंड माफिया मौजूद है, शुगर माफिया मौजूद है, चीनी माफिया मौजूद है, लेकिन नेब का वो अंग बंद है जिसपे उनको हुक्मरान जमात में शामिल माफिया नजर आए। और नेब ने भी एहतसाब को एक इंतकाम की तौर पर काम कहा है, इसलिए अवाम ने उसको भी मुस्तरद किया है। मेरे दोस्तों, आज भी इस मुल्क में नजरियाती दहशतगर्दी भी है, तुम्हारे कल्चर पर हमलावर है। इस मुल्क में अखलाकी दहशतगर्दी भी है और इस मुल्क में माली दहशतगर्दी भी है। करप्शन पहले से ज्यादा हुआ है। पहले लोग नाजायज काम के लिए रिश्वत देते थे, अब लोग जायज काम के लिए भी रिश्वत देने पर मौजूद है, मजबूर है। वज़ीर आज़म कहते हैं यू टर्न लेना बड़े लीडर की निशानी है। मैं कहता हूं वज़ीर आज़म साहब, यू टर्न लेने की बजाय राइट टर्न ले, सही रास्ते पर चले, अदल और इंसाफ करे। तुम्हारे वज़रा खुद कह रहे हैं कि कश्मीर का केस, कश्मीर का मसला PTI की हुकूमत ने उसको तबाह किया। शिरीन मदारी साहिबा एतराफ कर रही है, असद उमर साहब कहते हैं, शेख रशीद साहब कहते हैं कि हमारी हुकूमत ने मईशत का बेड़ा गर्क किया। पुलिस रिफॉर्म्स का वादा कहां है वो वादा? मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इसलिए मैं आज आपके पास आया हूं कि इस हुकूमत की एक ही पॉलिसी है कि अवाम को नचोड़ा जाए और उनके गर्दनों को मरोड़ा जाए। लेकिन क्या हमें इसी तरह ये पॉलिसी कबूल है या हमें निकलना हो? हमसे लोग पूछ। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। कराची से आपको खबर देंगे, जहां माड़ीपुर के इलाके में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग और पानी की किल्लत से तंग आवाम सड़क पर आ गए। माड़ीपुर रोड एहतजाज के बाद ट्रैफिक के लिए बंद हो गया। दोनों ट्रैक बंद होने के बायस गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, कराची के इलाके माड़ीपुर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग और पानी की किल्लत से तंग आवाम सड़क पर आ गए हैं। तफसीलात जानेंगे जावेद कायम खाने से। जावेद, अपडेट कीजिएगा।
بالکل یہ کراچی کا کوئی علاقہ ہو جہاں جو ہے بجلی سے ستائے ہوئے لوگ نہ ہو، جو سڑک دیتے دن بہ دن جو ہے یہ لوگوں کا اشتعال جو ہے بڑھتا جا رہا ہے۔ تو آج ماری پور روڈ پر جو ہے وہ علاقہ مدینہ لیاری بچر کالونی اور دیگر نوا کے لوگ جو ہے وہ سڑک پر آ گئے اور ماری پور روڈ کو جو ہے ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ ان کا احتجاج جو تھا اس کے اندر قومی اسمبلی کے عبدالرشید شاہ جو ہے وہ بھی اس سے شریک تھے اور مطالبہ تھا کہ ان کے بجلی جو ہے اسے بحال کی جائے، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کم کی جائے۔ جبکہ انتظامیہ سے بات چیت کرنے کے بعد جو ہے وہ اب جو ہے وہ سڑک کو کھول دیا گیا، احتجاج ختم کر دیا گیا، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر لوڈ شیڈنگ پر عمل درآمد نہیں ہوا، کم نہیں، تو دوبارہ جو ہے وہ سڑک بند کر سکتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے جاوید قائم خانی، بہت شکریہ آپ کا۔ سابق وزیراعظم میاں نواز شریف کی تقریر پر اختلافات کے بعد نون لیگ کے رکن پنجاب اسمبلی جلیل احمد شرکپوری پی ٹی آئی سینٹرل سیکریٹریٹ لاہور پہنچ گئے، جہاں انہوں نے پی ٹی آئی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ جلیل احمد شرکپوری کو نون لیگ کی جانب سے شو کاز نوٹس بھی جاری کیا گیا تھا، جس کا انہوں نے جواب نہیں دیا ہے۔ اسی بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں، قذافی بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قذافی بٹ بتائے گا جلیل احمد شرکپوری کے ابھی کیا معاملہ چل رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف اور نون لیگ کے ساتھ؟ دیکھیں جی، پہلی چیز تو یہ کہ انہوں نے جو نون لیگ کے قائد نواز شریف صاحب کے خلاف جو بیان دیا تھا اس پر پارٹی کی جانب سے ان کو سخت رد عمل کا سامنا ہے ہی، اور یہ بھی ہم وضاحت کرتے چلے کہ یہ وہی جلیل احمد شرکپوری ہیں جو وزیر اعلیٰ کے ساتھ کئی ملاقاتیں کر چکے ہیں اور نون لیگ اس کے اوپر نوٹس لے چکی ہے۔ اب حالیہ جو ان کے خلاف نون لیگ نے اقدام اٹھایا اس کے بعد وہ آج پی ٹی آئی سیکریٹریٹ پہنچ کے جہاں پر انہوں نے اعجاز احمد چودھری اور جو دیگر پی ٹی آئی کے رہنما تھے ان سے ملاقاتیں کی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی کیا۔ اس موقع پر ان کی جو اعجاز احمد چودھری تھے انہوں نے ان کے موقف کو درست قرار دیا اور خاصا اپریشیٹ بھی کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف کی تقریر جو ہے وہ بھارت اور اسرائیل کو خوش کرنے کی کوشش تھی۔ چونکہ پارٹی بدل نہیں سکتے جلیل احمد شرکپوری اس وقت، اس لیے وہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ قذافی بٹ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ لاہور میں فیملی میڈیسن کے زیر اہتمام تیسری سالانہ عالمی فیملی کون لانچنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر وائس چانسلر کے ای ایم یو پروفیسر خالد مسعود گوندل کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی کی جانب سے فیملی فزیشنز کی سرپرستی اور تعاون جاری رہے گا۔ یونیورسٹی میں فزیشنز کے لیے 6 ماہ کا سرٹیفکیٹ کورس کروایا جائے گا، جس سے ان کی تربیت اور صلاحیتوں میں مزید بہتری آئے گی، جبکہ فیملی فزیشنز کی سی ایم ای میں سرپرستی کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کرونا کے تدارک میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی کافی مؤثر رہی، حکومتی سرپرستی میں میڈیکل پروفیشن نے صف اول کا کردار ادا کیا۔ اس موقع پر صدر پی ایم اے پروفیسر اشرف نظامی سمیت دیگر نے بھی خطاب کیا۔ کلین اینڈ گرین پاکستان فیز 2 کا صفدر آباد میں بھی آغاز کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویہ کی ہدایت پر تحصیل انتظامیہ نے اسسٹنٹ کمشنر سفرآباد لاریب اسلم کی قیادت میں آگاہی ریلی نکالی، جس میں انجمن تاجران، میونسپل کمیٹی صفدرآباد کے سینیٹری ورکرز، تحریک انصاف کی مقامی قیادت اور جوائنٹ سیکرٹری پنجاب رانا وحید احمد نے شرکت کی۔ کلین اینڈ گرین مہم کی کامیابی کے لیے فیملی پارک میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد لاریب اسلم نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ مہم کے تحت صفدرآباد کو کلین اینڈ گرین بنایا جائے گا اور پودے لگائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ صفائی کے نظام کو بہتر بنایا جائے گا، جبکہ صفدرآباد کی سڑکوں کی تعمیر و مرمت اور پینے کے صاف پانی کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ علامہ طاہر اشرفی نے بھارتی سفارت خانے کے باہر دھرنا دینے کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں ہندوستان میں 11 پاکستانی ہندوؤں کو قتل کیا گیا، بھارتی حکومت پاکستان سے تعاون نہیں کر رہی، عالمی طور پر قتل کی تحقیقات کی جائے۔ وہ لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ مسالک اور مذاہب کے نمائندے یہاں موجود ہیں۔ جودھ پور کے اندر 11 پاکستانی ہندوؤں کو جس انداز سے قتل کیا گیا اور اب تک ان کے قاتلوں کا پتہ نہیں ہے، ہندوستان کی حکومت کوئی تعاون نہیں کر رہی پاکستان کے ساتھ کہ ہمیں پتہ چل سکے کہ یہ صورتحال کیا ہے، کیوں وہ قتل ہوئے، کس طرح قتل کیے گئے۔ اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو پاکستانی یہاں سے جاتے ہیں ان پہ پریشر ڈالا جاتا ہے کہ وہ ہندوستان کے لیے جاسوسی کریں، وہ پاکستان کے اندر آ کے ہندوستان کے جاسوس بن جائے،
پاکستان کی ہندو کمیونٹی کے افراد کا قتل، یہ میں سمجھتا ہوں عالمی دنیا کو اس طرف توجہ کرنی چاہیے۔ ہم اپنی ہندو برادری کے اس غم میں ان کے ساتھ شریک ہیں، ان سے تعزیت کا اظہار کرتے ہیں۔ 30 ستمبر کو اسلام آباد میں اقوام متحدہ کے دفتر کے سامنے ہم جائیں گے اور پاکستان کے تمام مذاہب اور مسالک کی طرف سے ایک احتجاج اقوام متحدہ کے دفتر میں پیش کریں گے۔ اور اس بلیٹن سے اتنا